جی السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر محبوب احمد ہے، میں ماہر ذیابیطس ہوں اور میڈیکل سپیشلسٹ ہوں۔ شوگر ایک غذائی بیماری ہے اور آپ اپنی شوگر کو بغیر انسولین کے اور بغیر کسی دوائی کے کنٹرول کر سکتے ہیں اگر آپ ٹائپ 2 کے مریض ہیں تو۔ کیسے یہ آپ کام کر سکتے ہیں یہ جاننے کے لیے آپ ہمارا ویبینار جوائن کریں گے 21 مئی کو رات کو، اور آپ کو اس ویڈیو کے نیچے اس کا لنک شیئر کیا ہوگا۔ آپ وہ لنک جوائن کریں گے تو آپ ہمارے ویبینار کے گروپ میں آ جائیں گے۔ جوائن کرنا مت بھولیے گا، اس کی ایک پوری سائنس آپ کو سمجھائیں گے ہم اس ویبینار میں کہ کیسے آپ نے بغیر کسی دوائی کے اپنی شوگر کو کنٹرول کرنا ہے۔ اجازت دیں ڈاکٹر محبوب احمد۔